بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمت اللہ. میں ہوں مفتی بلال احمد قادری. آپ دیکھ رہے ہیں روحانی بک چینل. 3 منٹ میں 3 کروڑ کے مالک بنو گے, مال و دولت میں خوب اضافہ ہوگا, روزانہ 1 تسبیح پڑھیں. اس لیے میں نے 3 منٹ کہا کیونکہ 3 منٹ کے اندر آپ 1 تسبیح ایزیلی اس کی پڑھ لیں گے, اور 100% اس کا جو ہے نا وہ گارنٹی ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو کروڑ پتی ضرور بنا دیں گے. اور یہ بہت زیادہ خاص عمل ہے, بہت زیادہ خاص عمل ہے. اسم اعظم میں سے ہی ہے, اور ایسا اسم اعظم ہے کہ اس کے پڑھنے کے بعد جو مانگو گے عطا کرے گا رب کی ذات آپ کو, کیونکہ رب کی ذات نے خود کہا ہے کہ ان اسم اعظم سے دعائیں قبول ہوتی ہیں. تو جب ہم یہ اسم اعظم پڑھتے ہیں اور اس کے حضور ہاتھ اٹھا کے دعا کرتے ہیں, اس سے ہماری دعائیں قبول ہو جاتی ہیں. اور یہ ان اسم اعظموں میں سے سب سے خاص اسم اعظم ہے جو بھی آپ کے سامنے شیئر کروں گا. انتہائی آسان عمل ہے, انتہائی آسان عمل ہے. 1 تسبیح پڑھنی ہے, 3 منٹ لگیں گے. 3 کروڑ کا اس لیے کہا کہ بہت سارے لوگوں کو فائدہ حاصل ہوتے ہیں. کچھ لوگوں نے بتایا, اور ایک بھائی نے بتایا تھا ان کو اتنے حاصل ہوئے. اب آپ کی اپنی ضرورت ہے, 30 کروڑ کی ضرورت ہے, 3 لاکھ کی ضرورت ہے, 10 لاکھ کی ضرورت ہے, جتنی بھی آپ کی ضرورت ہے اس کے لیے آپ اس عمل کو کر سکتے ہیں. 3 دن, 7 دن, 11 دن, 21 دن عمل کیجیے, انشاءاللہ 100% آپ کی ارجنٹ پیسوں کی جو ضروریات ہے وہ پوری ہو جائے گی. شیئر کرنے لگوں آپ سے گزارش ہے ویڈیو کو لائک کیجیے گا, چینل پہ نیا ہے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہوا ضرور کیجیے گا, ساتھ لگے بیل آئکن کے بٹن کو دبائیے گا تاکہ آنے والی تمام لیٹسٹ ویڈیوز آپ کو بروقت مل سکے. اگر آپ ہمیں فیس بک پہ دیکھ رہے ہیں تو ہمارے اس فیس بک پیج مفتی بلال احمد قادری کو فالو ضرور کیجیے گا, اور اجازت کے لیے کمنٹ میں اللہ آپ نے ضرور لکھنا ہے. تسبیح ہے کون سی ہے, جب بھی تسبیح پڑھیں گے اول آخر آپ نے 3 مرتبہ درود ابراہیمی بھی آپ نے ضرور پڑھنا ہے, اور یہ تسبیح آپ کی اسکرین کے اوپر آئے گی, اس کو آپ یاد کر لیجیے. امید ہے کہ آپ کو یہ تسبیح یاد بھی ہوگی جو آپ کی اسکرین کے اوپر آ رہی ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ احدا صمدا لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. ٹھیک ہے, تو اس کو آپ نے پڑھنا ہے اور اس کو یاد کر لیجیے. آپ کی اسکرین کے اوپر آ کے اسکرین شاٹ لے کے تب آپ اس کو پڑھ سکتے ہیں. 101 مرتبہ پڑھنا ہے, اور 3 منٹ کے اندر, کیونکہ 1 سے 3 سیکنڈ میں آپ 1 مرتبہ پڑھ سکتے ہیں, تو انشاءاللہ اس کم وقت کے اندر اندر آپ کو اس کا بہت زیادہ فائدہ ہوگا. تو ضرور عمل کیجیے گا, انشاءاللہ فائدہ ہوگا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے اندر, تب تک کے لیے اللہ حافظ.